मुस्तफा मुजतबा ताजदार अंबिया है आमद खैरुल वरा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्रोग्राम मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम में हाजिर हैं। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का सदका सबकी मुरादें पूरी फरमाए, दोनों जहानों की भलाइयाँ सबका मुक़द्दर फरमाए, और हुज़ूर अलैहि सलातो वस्सलाम के मीलाद का सदका सबकी हर नेक जायज़ मुराद पर, तमन्ना पर, इल्तिजा पर अल्लाह पाक रहमत की नज़र फरमाए। आइए दुरूद पाक की एक फ़जीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, जिसने मुझ पर 10 मरतबा सुबह और 10 मरतबा शाम दुरूद पाक भेजा, उसे क़यामत के दिन मेरी शफाअत नसीब होगी। सुभान अल्लाह। पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे, हमको हंसाते जाएंगे, वुसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे, वो छुपाते जाएंगे। अल्लाह हमें कसरत से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे प्रोग्राम की ख़ास बात यह है कि हमारे साथ मुफ्ती दावत इस्लामी मुफ्ती अली असगर साहिब ज़ीदा मजदूह भी हैं। अल्लाह पाक मुफ्ती साहब का इकबाल बुलंद फरमाए, अल्लाह पाक इन्हें दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए, दालैन की सादतें अल्लाह पाक इन्हें अता फरमाए। इंशाअल्लाह मुफ्ती साहब की तरफ कुछ सवालात बढ़ाएंगे, मुफ्ती साहब की प्यारी प्यारी बातें, प्यारे प्यारे जवाबात इंशाअल्लाह हम मुफ्ती साहब से लेंगे। एक बात अर्ज़ करूँगा, ये कायनात जो मैं और आप देख रहे हैं, ये किसके लिए सजाई गई? ये सूरज की तपिश, ये चाँद की चांदनी, ये तारों का कुमकुमे बनना, ये आसमानों की बुलंदियाँ, ये पहाड़ों का रोब, ये दरियाओं की रवानी, ये समुद्रों का जोश और आबशारों का घिरना, हवाओं का चलना, कहकशाओं का होना, ये चरिंद परिंद इंसान हैवानात, जो कुछ भी हमें नज़र आता है, ये किसके लिए है? यकीनन ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। जी हाँ, मेरे आका जाने आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही वो ज़ात है जिनके लिए ये सारी कायनात सजाई गई है। हुज़ूर अलैहि सलातो वस्सलाम अगर ना होते तो फिर ज़मीन आसमान, ये दिन रात, सूरज चाँद तारे लौह कलम कुछ भी ना होता। बल्कि एक रिवायत का मज़मून है, हदीस कुदसी है, अल्लाह पाक फरमाता है कि ए महबूब, अगर तुम्हें पैदा करना मकसूद ना होता फिर अपना रब होना भी जाहिर ना करता। अगर रब होना जाहिर किया तो महबूब आपके लिए। सुभान अल्लाह। तो हमें पता चलता है कि ये सारा कुछ नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए सजाया गया, और अल्लाह ताला ने फिर इन्हें अपना महबूब बनाकर भेजा। ऐसे महबूब बनाया कि जिसको भी जो कुछ मिला है ये महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से मिला है। और अल्लाह ताला ने नबी करीम अलैहि सलातो वस्सलाम की ज़ात को, हुज़ूर अलैहि सलातो वस्सलाम की शख्सियत को ऐसा मुबारक बनाया, मोमिनों पर रहम करने वाले हैं। बल्कि ये वो मुबारक हस्ती हैं कि इनके बारे में रब ताला खुद इरशाद फरमाता है, व अम्मा साइला फला तनहर। हुज़ूर को फरमा दिया कि आपने साइलों को झिड़कना नहीं है, और हम गुनाहगारों को रास्ता कौन सा बताया कि तुम दर्दों का मदावा कहाँ होगा, तुम्हारे दुखों का मदावा कहाँ होगा, तुम्हें शिफा कहाँ से मिलेगी। फरमाया वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम जाऊका। हाय, हुजूर के दरबार में जाने का हमें हुक्म दे दिया गया। ऐसे हैं मेरे आका जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर सहाबा इकराम जिन्होंने हुजूर के लिए अपनी जानें तक कुर्बान की, अपने घर बार छोड़े, अपनी औलादों को छोड़ा, अपना सब कुछ तन मन धन सब हुजूर के नाम पर कुर्बान कर दिया। क्या वजह थी, क्यों कुर्बान किया? उनके पेशे नज़र ज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी। उन्हें पता था कि हुजूर का मकाम क्या है, हुजूर की शान क्या है। वो अपनी जानों से ज़्यादा तरजीह करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया करते थे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ही इतनी
मुबारक ज़ात है। इंशाल्लाह प्रोग्राम में मुफ्ती साहब की तरफ सवालात भी बढ़ाएंगे हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत पर, हुजूर अलैहिस्सलाम की शान अज़मतों को इंशाल्लाह हम मुफ्ती साहब से डिस्कस करेंगे। आपसे गुजारिश करेंगे मदनी चैनल के नाज़रीन, आप हमारे साथ रहेंगे, प्रोग्राम आपने मुकम्मल देखना है इंशाल्लाह। जहाँ इल्म दीन का ढेरों ख़जाना हाथ आएगा, वहीं पर मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मालूम होगा, और अल्लाह ने चाहा दिल में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में इंशाअल्लाह इजाफा होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। मुसब अल्लाह पाक आपको बरकतें अता फरमाए, सलामती अता फरमाए, माशाअल्लाह वक्त अता फरमाते हैं। और प्रोग्राम मकाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें आपकी तरफ एक सवाल मुफ्ती साहब बढ़ाऊँगा। अल्लाह पाक ने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को किस तरह के कमालात अता फरमाए थे, क्या फरमाएंगे? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो सरापाए कमाल हैं। वाह वाह, सुभान अल्लाह। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हर वो कमाल अता हुआ कि जो इनफिरादी तौर पर किसी न किसी नबी में पाया गया, किसी भी एतबार से हो। किसी नबी में एक ख़ास एतबार से इम्तियाज़ और कमाल, किसी नबी में ख़ास इम्तियाज़ और कमाल, और वो सारे के सारे कमालात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जमा थे। सुभान अल्लाह। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमालात का आलम यह है कि इंसान कामिल अगर कहा जाए जी, तो अपने कमालात की इंतहा की भी बुनियाद पर, बुलंदियों की बुनियाद पर, इम्तियाज़ात की बुनियाद पर, खुसूसियात की बुनियाद पर ये लफ्ज़ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही पर सादिक आता है। सुभान अल्लाह। नबी पाक अलैहिस्सलाम के कमालात के कम अज़ कम दो ज़ाविये हैं, और हर ज़ावियों से हज़ार शाखें निकलती हैं। सुभान अल्लाह। एक है आपके फ़ज़ाइल। जी, फ़ज़ाइल। जी, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, शौकत, मुअज़्ज़ात, कमालात। और एक है आपकी ज़ाते पाक में अल्लाह ने जो कमालात वज़ीयत फरमाए। जी, मिसाल के तौर पर शफ़ाअत कुबरा का मकाम है, जी, तो अल्लाह ने आपको फ़ज़ल और नसब अता फरमाया है। जी, इस कमाल का ताल्लुक़ ज़ात से नहीं है, एक इजाफ़ी और अताई कमाल है। जी, अब ज़ाती कमाल क्या होते हैं? ज़ाती कमाल ये होते हैं कि इंसान का जो वजूद है उसके औसाफ क्या हैं, आज़ा में क्या कमाल है, इंसान के कौल में क्या कमाल है, फ़ेल में क्या कमाल है। तो अगर हम सिर्फ बात करें नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात में अल्लाह ने क्या कमाल अता फरमाए, जी, उलमा ने लिखा कि अल्लाह ताला ने आपकी ज़ात में दो तरह के कमाल जमा फरमाए। एक है कमाल मानवी जी, और एक है कमाल सूरी, यानी जो नज़र आने वाला कमाल है। मानवी से मुराद ये है कि जो नज़र तो नहीं आता, जी, लेकिन वो कमाल आपकी ज़ात में रख दिया गया है। जी, कमाल मानवी को बयान करते हुए उलमा ने लिखा कि एक है कमाल इलाही, जी, यानी अल्लाह ताला की सिफ़ात जो हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन सिफ़ात के मज़हर हैं, परतों हैं। अगर अल्लाह रहीम है जी, तो कोई तशबीह नहीं है, उसकी शान रहमत का कोई मिसल नहीं है। जी, लेकिन उस शान की कोई झलक देखना चाहे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो शान रहीमी है सुभान ये अल्लाह, झलक वहाँ नज़र आएगी। सुभान अल्लाह। तो यूँ एक तो वो कमाल है कि जिसे कमाल इलाही कहा गया, और दूसरा वो कमाल है कि जो अखलाक की सूरत में आपकी ज़ात में वदीयत कर दिया गया। कमाल इलाही की अगर बात करें, जी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि अब्दुल्ला भी हैं, वाह वाह,
یعنی اللہ کے بندے ہیں. اللہ کے بندے بھی ہیں. سبحان اللہ. سبحان الذی اسرا بعبدہ، جی یعنی اپنے بندے کو لے گیا. یہ بھی کہا جا سکتا تھا یہاں پر کہ اپنے نبی کو لے گیا، لیکن جو اپنائیت لفظ عبد میں ہے جی وہ اپنائیت کسی اور لفظ میں نہیں ہے. اللہ اکبر. سبحان اللہ. یعنی اللہ کے بندے ہیں. حضور کا قول، فعل، محبت، توجہ سب کچھ اللہ کے لیے ہے. سبحان اللہ. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرمایا گیا وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما. سبحان اللہ. اور جب آپ پھینک رہے تھے، آپ نہیں پھینک رہے تھے، اللہ تعالیٰ پھینک رہا تھا. اللہ اکبر. اللہ اکبر. یعنی آپ کے فعل کو اللہ نے اپنی یعنی منسوخ فرمایا، جی اور فرمایا گیا من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، اللہ کہ جو آپ کی اطاعت کرے گا وہ اللہ کی اطاعت کرے گا. واہ. اپنائیت کی مثالیں دیکھیے. اللہ کا ایک صفاتی نام نور ہے، جی اور حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے فرمایا گیا سبحان اللہ. قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، سبحان اللہ. کہ اللہ کی طرف سے آیا ایک نور اور کتاب مبین. یہ کمال الہیہ ہیں جی کہ حضور اللہ کی صفات کے مظہر ہیں، پرتو ہیں. رؤوف اور رحیم اللہ کے اوصاف ہیں. سبحان قرآن اللہ. پاک میں فرمایا جا رہا ہے بالمؤمنین رؤوف الرحیم. سبحان اللہ. یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مومنین پر رؤوف بھی ہیں، رحیم بھی ہیں، اور کریم بھی اللہ کا وصف ہے. اور یہ وصف حضور کے لیے قرآن نے ذکر کیا انہ لقول رسول کریم. اللہ. یہ رسول اللہ کریم کا قول ہے. واہ واہ. اور عظیم بھی اللہ کا وصف ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. کوئی سقط نہیں ہے، حرکت کی کوئی طاقت نہیں ہے مگر اس کے دیے سے جو بلندیوں والا ہے اور عظیم ہے، یعنی سبحان اللہ تعالیٰ. اور فرمایا گیا وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. سبحان اے اللہ. محبوب آپ اخلاق کی اعلیٰ ترین بلندیوں پر ہیں. سبحان اللہ. رب بھی عظیم، حضور کے اخلاق بھی عظیم. جی رب اپنی شان کے مطابق، اور اسی نے حضور کو یہ عظمت نوازی ہیں. ان عظمتوں سے آپ کو متصف فرمایا ہے. سبحان اللہ. شہید و شاہد اللہ کے اوصاف. قرآن پاک میں فرمایا گیا وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِدًا، اور یہ رسول تم پر گواہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے جو اوصاف ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنے اوصاف والے الفاظ کے ساتھ حضور کا ذکر فرمایا ہے. الحمدللہ. تو آپ کے جو کمالات ہیں ان کمالات کے اندر ایک کمال یہ کہ آپ کمال الہیہ کے پرتو اور مظہر ہیں. سبحان اللہ. اور دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر جو اخلاق عظیمہ کی صورت میں کمالات رکھے ہیں، ظاہر بات ہے یہ بھی معنوی کمالات ہیں. جی ان کی بلندیوں کا عالم یہ ہے کانا خلقہ القرآن. حضرت عائشہ فرماتی ہیں اگر کسی نے حضور کا مرتبہ اخلاق دیکھنا ہو ہائے ہائے. تو قرآن کو پڑھ لے. تو اتنے عظیم اخلاق کے آپ مالک ہیں. اور اگر بات کریں ہم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذاتی اوصاف کی، یعنی ایک کمال ہے کمال معنوی، جی. اور ایک کمال ہے کمال سوری. جی. اور اگر کمال سوری کی بات کریں جی. تو اللہ اکبر، کمال سوری علماء نے لکھا کہ 3 طرح کا ہے. ایک ذاتی، ایک فعلی، اور ایک قولی. 3 طرح کے کمال ہیں. جی. ذاتی، فعلی اور قولی، 3 طرح کے کمال. سبحان اللہ. 3 طرح کے کمال ہیں. جی. اور کون سے کمال؟ کمال سوری. کمال سوری، یہ وہ کمال ہے کہ جو نظر آتے ہیں. نظر آتے ہیں. جی. سب سے پہلے ہے آپ کا وجود مسعود. اللہ اکبر. ذاتی میں وجود مسعود. سبحان اللہ. یعنی آپ کی ذات مبارکہ، آپ کا جسم اطہر، آپ کا جسم مبارک، سبحان اللہ. آپ کا حلیہ مبارک. اللہ اللہ اللہ. اللہ اکبر. آپ کے شمائل شریف. کیا بات ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ نے
ایسا پیدا کیا ہے کہ آپ جیسا کسی کو نہیں بنایا. آپ حضرت یوسف علیہ السلام سے زیادہ خوبصورت ہیں, اللہ اکبر, ان سے اللہ زیادہ اکبر. ملی ہیں. واہ حضرت واہ. یوسف علیہ السلام کا تو سارا حسن ظاہر کر دیا گیا, جی. لیکن آپ ہیں کہ ہزارہ پردوں کے اندر ہیں. اللہ اور اکبر. کبھی کبھی کسی ایک پردے کی بھی ہلکی سی جھلک جب آشکار ہوتی تھی تو آپ کے بدن سے وہ نور کی شعائیں نکلتی تھیں اللہ اکبر. کہ در و دیوار روشن ہو جایا کرتے تھے. اللہ اکبر. آپ کے حسن کا عالم یہ تھا اللہ کہ اللہ اللہ اللہ. جب کوئی دیکھنے والا دیکھتا تو کہتا کہ 14ویں کے چاند سے زیادہ حسین. ہائے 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 ہائے. سبحان آپ کے اللہ. حسن کا عالم یہ تھا. یعنی بات کر رہے ہیں ہم کمال سوری کی. جی. جو نور آپ کے باطن میں ہے وہ تو ہے ہی ہے, لیکن جو نور حسی آپ کے اندر ہے, جی. اللہ اکبر, کیونکہ آپ کا وجود تو نور سے پیدا کیا گیا ہے. ہیں آپ بشر, اس کا ہم کوئی انکار نہیں کرتے, لیکن بشر سے تو یوں نور کی شعائیں نہیں نکلتی. آپ بشر بھی ہیں اور نور بھی ہیں. جی. بارہا ایسا ہوتا کہ آپ گفتگو فرماتے, دندان مبارک سے نور کی شعائیں نکلتی سبحان اللہ. اور در و دیوار روشن ہو جاتے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, بخاری شریف کی حدیث ہے, کہ جس دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں قدم رکھا ہے, اس دن سے بڑھ کر روشن دن ہم نے آج تک نہیں دیکھا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. سورج کا کام ہے روشنی دینا. جی. چلیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بادل آ جاتا ہے اور سورج کی روشنی پورے طریقے سے نہیں آتی, اور آج کل جن گھروں میں سولر لگا ہوا ہے, جی. جون جولائی اور اگست کے مہینے میں وہ بخوبی سمجھ سکتے ہیں کہ بادل آ جائے تو کیا ہوتا ہے. جی. لیکن روزانہ تو ایسی روشنی نہیں ہوتی, مطلب ایسی کیفیت نہیں ہوتی کہ جو میٹھی میٹھی روشنی ہو, بلکہ تیز روشنی ہوتی ہے عام دنوں میں. اور صحرائے عرب میں تو اور زیادہ تیز روشنی ہوتی ہے, جی. کیونکہ وہاں نمی کم ہے. 7 بجے ایسا سورج چڑھ جاتا ہے, ہمارے یہاں 11 بجے بھی نہیں چڑھتا. اس کی حدت جو ہے بہت زیادہ ہوتی ہے. تو سورج کی روشنی کی حدت, روشنی, تمازت روز ہی ہوتی ہے. جی. آخر یہ کیا وجہ تھی کہ جس دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں قدم رکھا ہے, اللہ اکبر. اس دن زیادہ روشن ہے. کیا بات ہے. اس لیے کہ آج مدینہ کی فضاؤں میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود مسعود موجود ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. آپ کے وجود مسعود کی برکت ہے کہ اس جسم سے آج سورج بھی رعنائیاں لے رہا ہے, روشنی کی بھیک لے رہا ہے. بعض روایتوں میں آتا ہے ایسا کبھی نہیں ہوتا تھا کہ آپ چاند کی روشنی میں آئیں اور چاند کی روشنی نہ بڑھی ہو, دیے کے سامنے آئیں دیے کی روشنی نہ بڑھی ہو. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ سوئی گر گئی ہے, اندھیرے کے سبب مجھے مل نہیں رہی, کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آتے ہیں, مجھے یعنی اس آپ کے آنے سے نور کی وہ شعائیں بلند ہوتی ہیں کہ اندھیرے میں گری ہوئی سوئی مجھے نظر آ جاتی ہے. اللہ اکبر, سبحان اللہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود مسعود کی اگر ہم بات کریں تو آپ کے چہرے کے خد و خال ایسے کہ جو ایک دفعہ دیکھے دیکھتا رہ جائے. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ بن سلام یہودیوں کے بہت بڑے عالم ہیں, جی. کئی علامات دیکھ چکے, مطلب وہ علامات جن کا تعلق سماج سے تھا کہ یوں یوں نشانیاں ہوں گی آپ کے شہر کی, سارے نشانیاں دیکھ لیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیکھنا باقی تھا. جس دن آپ کی خدمت میں آئے, چہرہ وضحا کو دیکھا, اللہ اکبر, اللہ اکبر, پکار اٹھے کہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا. ہائے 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 ہائے. علماء نے لکھا کہ حضور علیہ السلام کو اگر دیگر معجزات نہ دیے جاتے, آپ کے چہرہ مبارکہ کی خوبصورتی اور جو نورانیت تھی وہی بطور معجزے کے کافی تھا. ہائے. یہاں پر مفتی صاحب پیر میر علی شاہ صاحب کا اگر حکم فرمایا تو میں شعر عرض کرتا ہوں. کیا جو پیاری گفتگو فرما رہے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جو کمال سوری ہے
اور اس میں بھی جو حضور علیہ السلام کا ذاتی کمال ہے اور جو حضور علیہ السلام کا وجود مسعود اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رخ روشن کی بات ہے. حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر آپ جھوم اٹھے. پیر میر علی شاہ صاحب نے بھی ایک جھلک وادی حمرہ میں دیکھی تھی اور آپ نے بھی کہا تھا اس صورت نو میں جانا صورت نو میں جانا جان آنکھ کے جانے جہان سچ آنکھ تیرا دی میں شان جس شان تو شان سب بڑیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بڑا پیارا شعر آپ فرماتے مکھ چند بدر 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 شاشانی مکھ چند بدر شاشانی مت چمک دلاٹ نورانی کالی زلف مستانی مخمور یقین مدبریا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. حسن کا اکمل کا سبحان اللہ اجمل کا حسن کا اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا کتھے مہر تیری ثنا مشتاق کیاں کتھے جانیاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. مفتی صاحب کیا پیاری بات آپ فرما رہے ہیں. حضور علیہ السلام کا مبارک چہرہ نورانی چہرہ اور حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دیکھنا اور کمال ہے ماشاءاللہ. پیر میر علی شاہ صاحب نے جس ردم پر کلام لکھا ہے تو اس کے ساتھ لفظ سبحان اللہ کا بھی تکرار ہے جی. یہ بلا وجہ نہیں ہے. اچھا ایسا نہیں ہے کہ بس لوگ جھوم اٹھے ہیں سبحان اللہ کا لفظ ملا لو جی. اس کے پیچھے بہت گہرا راز چھپا ہے. ہوتا یہ ہے کہ جب کمال کو بیان کیا جاتا ہے نا تو بے کمال لوگ شک میں پڑ جاتے ہیں. ہم بھی انسان حضور بھی انسان یہ کیسے ممکن یہ کیسے ممکن یہ کیسے ہو سکتا ہے. جب اللہ نے اپنے محبوب علیہ السلام کے ایک کمال کو بیان فرمایا کہ اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی کہ اللہ لے گیا اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی رات کے ایک معمولی سے حصے میں مختصر سے حصے میں. تو یہ حضور کا کمال تھا جی کہ حضور گئے اور آئے اور رات بھی ختم نہ ہوئی جی. ابھی کنڈی ہل رہی ہے اور بستر ابھی گرم ہے. آنے والوں نے جب آئے تو لوگوں نے نشانیاں پوچھی نشانیاں بتائیں فلاں قافلہ فلاں دن پہنچے گا. وہاں پر بھی یہی سچویشن نہیں تھی مفتی صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے اس وصف کی جو ابتدا بیان فرمائی یعنی حضور کا جو وصف بیان فرمایا اس سے پہلے اپنا وصف بیان فرمایا. اللہ پاک ہے. اس کا مطلب ہے اللہ خامیوں سے پاک ہے
ऐब से पाक वाह है, वाह नकाइस से पाक है। वाह वाह ए शक में पड़ने वालों, तुम शक में हो, ये तो जानो कि वो खुदा हर चीज़ पर कादिर है, वो किसी चीज़ का मोहताज नहीं है, वो ले जाने पर कादिर है सो ले गया। तो जो वस्फ हुजूर में पाए जाते हैं वो अल्लाह ने दिए हैं। जब अल्लाह ने दिए हैं तो हुजूर के वजूद पर शक करना, आपके कमालात में शक करना, हकीकत में खालिक पर शक करना है। और वो खालिक मुबर्रा है, मुनज़्ज़ा है अयूब से, खामियों से, जी। नकाइस से। वाह वाह, क्यों? वाह वो वाह। तो सुभान अल्लाह है, सुभान सुभान उसका अल्लाह। वस्फ है। बेशक तो पाक है यहाँ वो। कमालात बयान हो रहे हैं जी और साथ ही साथ अल्लाह की हम्द बयान हो रही है, पाकीज़गी बयान हो रही जी। है कि मेरे महबूब को अल्लाह ने वाह यूं वाह, बनाया। क्या और बात। बेशक अल्लाह बना सकता है, बेशक यूं बनाया, बेशक अल्लाह बना सकता बेशक। है। तो हुजूर की ज़ात तो अल्लाह पर कामिल यकीन लाने का सबब है। सुभान अल्लाह सुभान यानी अल्लाह। जितना जितना हुजूर की मारिफत में बंदा आगे बढ़ता जाएगा, हकीकत में अल्लाह की मारिफत के दरवाजे उस पर खुलते चले खुलते जाते हैं। चले जाएंगे। सुभान अल्लाह। तो अगर बात करें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाह के वाह। वजूद मसऊद की, तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुशादा नूरानी पेशानी हो, क्या बुलंद नूर बरसती हुई नाक हो जिस पर नूर बरस रहा है, जी। क्या आपके रुखसार मुबारक हो, क्या कुशादा दाढ़ी मुबारक हो, वाह वाह। क्या वो सीना हो जिसे रब ने खोल दिया, अलम नशरह लका सदरक, क्या आपके वो बाजू हों जिनमें अल्लाह ने वो क़ुव्वत अता फरमाई है कि ऐसी क़ुव्वत आज तक किसी इंसान के बाजुओं में आई ही नहीं है। क्या आपकी मुबारक आंखें हों, वाह। वो आंखें जिन्हें वो कमाल मिला सुभान कि अल्लाह। किसी इंसान को आज तक न मिला। हाय हाय हाय। और कोई गैब क्या तुमसे निहा हो भला, जब ना खुदा ही छुपा तुम पे करोड़ों दुरूद। सुभान वो अल्लाह। आंखें के जो रब ताला का दीदार करके वाह आई वाह। हो। अल्लाह अकबर, किसको देखा ये मूसा से पूछे पूछे कोई, कोई। आंख वालों की हिम्मत पे लाखों लाखों सलाम। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान मुबारक, इनकी खूबसूरती और फिर इनके कमालात, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक, इनकी खूबसूरती, इनके कमालात, और क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हथेलियाँ, कोई जब आपसे हाथ मिलाता तो ऐसा उसे मज़ा आता, ऐसी नरम गुदाज हथेलियाँ आज तक उसने देखी ही ना होती। हाय हाय। क्या हुजूर की मुस्कुराहट, सुभान अल्लाह। जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। सलाम। आपके वजूद मसूद का एक एक हिस्सा, एक एक रुआं ऐसा है कि जो बेमिसल बेमिसाल है। ऐसे ही है मुसब। मोतदुल आज़ा हैं, हर उज़्व में एक एतदाल है, एक खूबसूरती है, एक कमाल है। और फिर जमाल के साथ साथ जो कमाल है वो जुदा है। जमाल के साथ कमाल जुदा है। कमाल जुदा है, मतलब कान मुबारक है। जी अब कान बाज़ लोगों के कैसे होते हैं, बड़े अजीब से होते हैं, जी छोटे होते हैं, बड़े होते हैं, लंबे होते हैं। तो एक तो है कानों का हुस्न जी। और एक है कानों की कुव्वत। वाह वाह। ये कुव्वत कमाल है कमाल है ये। कि दूर और नज़दीक के सुनने वाले वो कान, काने लाले करामत पे लाखों सलाम। सुभान अगर अल्लाह। कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक आज़ा के बारे में तफसील से सुनना चाहता है जी। तो सलाम रज़ा को सुने। वाह वाह। एक एक उज़्व को लेकर आला हज़रत अलैहिस्सलाम ने क्या खूब कमाल इरशाद फरमाया है। सुभान अल्लाह। और एक इसी तरह का जो कलाम है इस्तिगासे की सूरत में बिरादर आला हज़रत मौलाना हसन रज़ा खान साहब का है, क्या खूब कमाल है वो। जी। एक एक उज़्व मुबारक का जिक्र करके, अल्लाह उस अकबर। उज़्व मुबारक की शान बयान करके बारगाह रिसालत में इस्तिगासा किया गया है। अल्लाह अकबर। उसका मतलब यह है, जहाँ बलब हूँ आ मेरी जहाँ अलगयास, होते हैं कुछ और सामा अलगयास। अब किस तरह वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक आज़ा को लेकर, जी अब कान मुबारक को लेकर क्या अर्ज़ करते हैं। एक करम की कान
گوش حضور سن لے فریاد غریباں الغیاث سن لے فریاد غریباں الغیاث. ایک ایک عضو کا واسطہ دیکھ کے اس کی شان بیان کر کے جو آپ نے مطلب کہ الغیاث کہا ہے مصب، یہ کیا الغیاث ہے کا اس میں؟ مطلب المدد. المدد. المدد ہاں ہاں فریاد ہے، جی. توجہ چاہتا ہوں اللہ یا رسول اللہ. آپ کے اس عضو مبارک کا واسطہ دے کر آپ کی بارگاہ میں متوجہ ہوں. الغیاث. سبحان اللہ. اسلاف کا تو یہ انداز رہا نا مصب کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں استغاثے کرتے رہے، بلکہ صحابہ نے بھی تو حضور کا وسیلہ پکڑا ہے نا. اصل بات یہ ہے کہ جو دنیا میں کھویا ہوتا ہے جی. اسے کب فنا فر رسول کا مقام میسر ہو سکتا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. ہر ساعت، جی ہر لہجہ، ہر لمحہ جی. یاد حضور پیش نظر ہونا، ہائے ہائے ہائے. یہ انہی عشاق کا طریقہ اور وطیرہ ہے کہ جو فنا فر رسول ہوتے ہیں. اللہ اکبر. یہ درجہ ملتا کیسے مفتی صاحب؟ یہ درجہ اطاعت سے ملتا ہے، حضور کی محبت سے ملتا ہے. حضور کی محبت کیسے ملتی ہے؟ حضور کے عرفان سے ملتی ہے. حضور کا عرفان کیسے ملتا ہے؟ حضور کے تذکرے سے ملتا ہے. سبحان بندہ اللہ. حضور کی یاد مناتا ہے، حضور کی تعظیم کرتا ہے. آپ کا ذکر آ جائے تو اللہ اکبر، دل جھک جاتا ہے، سر جھک جاتا ہے. تعظیم، اطاعت، محبت، تذکرہ ہیں. جی. مطلب ساری دنیا کی چیزیں سنوں اور حضور کا ذکر نہ سنوں، ساری دنیا کی خوشیاں مناؤں، حضور کے آنے کی خوشی نہ مناؤں. تو بات یہ ہے کہ یہ اطاعت، محبت اور عشق کا جو راستہ ہے یہ بندے کو آگے لے کر چلتا ہے. اور پھر اتنا سرمایہ چھوڑا ہے بزرگوں نے، کیونکہ یہ پہلا شخص تو نہیں ہے نا کہ جو راہ عرفان میں آگے بڑھ رہا ہے. اس سے پہلے آگے بڑھنے والوں کی لمبی قطاریں ہیں، میلوں میل لمبی قطاریں ہیں. جی. انہیں ذرا دیکھیں وہ کس طرح آگے بڑھے ہیں، انہیں ذرا سمجھے وہ کس طرح آگے بڑھے ہیں، تو بندہ آگے بڑھتا چلا جاتا ہے. جی. تو اعظم مبارکہ کی کیا شان ہے. اللہ اکبر. یاد میں جس کی نہیں ہوش تنو جاں ہم کو، یاد میں جس کی نہیں ہوش تنو جاں ہم کو، پھر دکھا دے وہ رخ اے مہر فروزہ ہم کو. دیر سے آپ میں آنا نہیں ملتا ہے ہمیں، دیر سے آپ میں آنا نہیں ملتا ہے ہمیں، کیا ہی خود رفتہ کیا جلوہ جانا ہمیں. اللہ ہم سب کو حضور کا دیدار عطا فرمائے. بات ہو رہی ہے کمال سوری کی، اور اس میں جسم اقدس، اعضائے مبارکہ، ان کے اندر جو اللہ نے کمال رکھا ہے کسی انسان میں ایسا کمال نہیں رکھا گیا. پھر کمال سوری کی دوسری قسم ہے افعال نبوی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا ہر کیے میں حکمت ہی حکمت ہے، دانائی ہی دانائی ہے، ہدایت اور روشنی ہے. دیکھیے دنیا اپنا ایک دستور ہمیشہ سے بیان کرتی چلی آئی. جی. فرعون کا بھی ایک دستور تھا، نمرود کا بھی ایک دستور تھا، اور دنیا میں جو تخت پر آتا ہے ہر ایک کا ایک دستور ہوتا ہے، اور ہر ایک اکڑ رکھنے والا یہ کہتا ہے جو میرا طریقہ ہے وہ ٹھیک طریقہ ہے. لیکن سب کے طریقے فنا ہو گئے، جی. اور تاریخ ان طریقوں پر شاہد ہے کہ کہیں غرور ہے، کہیں فریب ہے، کہیں تکبر ہے، کہیں ظلم ہے، کہیں زیادتی ہے، کہیں کیا ہے، کہیں کیا ہے. لوگوں نے چڑھتے سورج کو دیکھ کر سلام تو کیا، جی. لیکن جب وہ سورج غروب ہو گیا تو لعنت کرتے رہے اور عیب جوئی کرتے رہے. یہ دنیا کے چڑھتے سورجوں کا حال رہا ہے. ایک آتا ہے ایک جاتا ہے. تخت تو جب سے دنیا بنی ہے نہ جانے تخت کو لے کر کون کون آتا رہا، لیکن حکمت، دانائی، روشنی، نور
نبی پاک صلی اللہ علیہ صلی وسلم اللہ کے علیہ افعال میں جو پایا جاتا ہے جی کسی میں نہیں پایا گیا. جو دستور آپ نے عطا فرمایا، جی جس راہ پر آپ گامزن رہے، جی جو آپ کی عادت و اطوار رہیں، جی اللہ اکبر، ان عادت و اطوار میں کہیں سادگی ہے، جی کہیں تواضع ہے. جی حالانکہ آپ چاہیں تو عہد سونا بن جائے. بے شک. آپ کی انکساری کا عالم یہ ہے کہ سفیر آ کر آپ ہی سے پوچھتے تھے کہ ہمیں اس ریاست کے حاکم سے ملنا ہے، اللہ اکبر. ان سب لوگوں کے رسول سے ملنا ہے، اور وہ آپ کو ہی نہیں پہچان ہائے ہائے. پاتے تھے. پھر آپ صلی اللہ علیہ صلی وسلم اللہ کی جو علیہ وسلم. عبادت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت ہے، جی اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں ہائے. پوری پوری رات کھڑے رہنا ہے، جی کہ خدا آپ سے فرمائے اے محبوب قم اللیل الا قلیلا، محبوب قیام کم فرما دیجئے. یہ آپ کی عبادت کا عالم ہوتا تھا. تو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے افعال ادا کیے ہیں، جی قرآن کے بعد سنت جو ہے وہ ہماری مشعل راہ ہے، اور اس سنت کے اندر حکمت ہی حکمت ہے، ایک ایک فعل کے اندر حکمت ہے. تو جو افعال آپ سے صادر ہوئے، اللہ نے ان افعال میں وہ کمال رکھا ہے ہاں ہاں کہ قیامت تک کسی ایک فعل کے اندر بھی یہ ثابت نہیں کیا جا سکتا کہ اس میں حکمت نہیں تھی، بہتری نہیں تھی، اس کے اندر کوئی نقص تھا، کوئی عیب تھا، کوئی خامی تھی. نہیں، آپ صلی اللہ علیہ صلی وسلم اللہ سے علیہ وسلم. جو فعل سرزد ہوتا جی وہ مشعل راہ ہوتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ کے فیصلے ہوں، آپ کے کارنامے ہوں، آپ کی تربیت ہو، آپ کی تعلیم ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت ہو، آپ کی عبادت ہو، آپ کی صبح اور شام زندگی کے جو معمولات ہیں وہ معمولات ہوں، آپ کا لباس ہو، آپ کی چال ڈھال ہو، جی آپ کی مجلس سجانا ہو، آپ کا فیصلہ کرنا ہو، سبحان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقاتیں ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بین الاقوامی جو ضابطۂ حیات ہے اس کے تعلق سے فیصلے کرنا ہو، منشور دینا ہو، ضابطہ حیات دینا ہو. اللہ اکبر، ایک ایک فعل کے اندر ہزار حکمتیں ہیں. جی مفتی صاحب، آپ نے جو ابھی بات ارشاد فرمائی نا کہ جو بڑے بڑے بادشاہ آئے ان کے نام مٹ گئے، ان کے منشور مٹ گئے، ان کے دستور مٹ گئے، ان کے قانون مٹ گئے، لیکن 15 صدیوں سے جو دستور، جو قانون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائے اور جو اللہ پاک نے قرآن میں بیان فرمائے، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے، وہ آج تک نہیں، انشاءاللہ صبح قیامت تک جاری و ساری رہیں گے. یہاں پر مصعب وہ ایک شعر بھی ہے نا کہ نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں، نام شاہان جہاں مٹ جائیں گے لیکن یہاں حشر تک نام و نشان پنجتن رہ جائے گا. کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا، پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا. اس دین نے باقی رہنا ہے مفتی صاحب. اور اس دین کا ایک حصہ ہے افعال نبوی، افعال نبوی. سبحان اللہ. ایک حصہ افعال نبوی ہے. بے شک. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ جو افعال نبوی ہیں، کوئی شہر ایسا نہیں ہے جی قالا رسول اللہ کی صداؤں سے جو خالی ہو. اللہ اکبر اللہ اکبر. دنیا کے کوچے کوچے کے اندر جی قالا رسول اللہ کی صدائیں گونج رہی ہیں. بے شک. ممبر و محراب سے نعت مصطفیٰ گونج رہی ہے، سبحان اللہ. اور نثر کی صورت میں جی قالا رسول اللہ کی صدائیں گونج رہی ہیں. سبحان اللہ. آپ کی سنت کی حکمتیں گونج رہی ہیں، ہائے ہائے ہائے. آپ کی سنت کی تعلیم گونج رہی ہے. جی اور خود اللہ نے فرمایا جی قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہ اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو، فرما دیجئے اے محبوب کہ میری اتباع کرو. اور اتباع کہتے ہیں نقل کرنے کو. جی تو آپ کے افعال کی کمالات کا اندازہ لگائیے جی کہ ان افعال مبارکہ کی پیروی محبت الہی سکھاتی ہے. سبحان اللہ ہے نا؟ سبحان اللہ. کہ حضور کی محبت کیسے ملے گی، یہ سوال تھا نا. جی
यहाँ तो हुजूर की मोहब्बत से अल्लाह की मोहब्बत मिल रही है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। 3 चीजें जुड़ी हुई हैं, जी जुदा नहीं हो सकती। जी एक, उसकी मोहब्बत कि जो हाथ पकड़कर हुजूर की बारगाह में ले जाए। अल्लाह अकबर। यानी कि मेरे आला हज़रत तो वो हैं कि हज़रत शेख अब्दुल कादिर बदायूनी अलैहि रहमा, जो उन्हें उनके मुर्शिद के पास ले गए थे, शेख अब्दुल कादिर बदायूनी अलैहि रहमा का एहसान आला हज़रत कभी नहीं भूलते थे अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कि ये वो हस्ती हैं कि जो मुझे इतने आला मुर्शिद की बारगाह में ले गए। बेशक। तो एक है मुर्शिद कामिल, उसका जब बंदा हाथ पकड़ता है तो मुर्शिद कामिल अपने मुरीद को हुजूर की बारगाह तक पहुंचाता अल्लाह है। अकबर। और अगर मुर्शिद कामिल हुजूर गौसे पाक से जुड़ा हो तो उसकी तो वाह क्या वाह। ही शान है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो औलिया के सरदार हैं, अल्लाह अकबर। गौसुल अगवास हैं, वाह वाह। गौसे आजम हैं, सुभान अल्लाह। और उन जैसा अपने ज़माने में कोई नहीं था और आज तक के ज़माने में कोई नहीं है, अल्लाह अकबर। और इमाम मेहदी तक कोई नहीं होगा। हाय हाय हाय। इस शान के वो आमिल हैं। वजह क्या है कि वो हुजूर की मारिफत का जाम पिए हुए हैं, ख़ास निगाह मुस्तफ़ा उनके ऊपर है। जी तो मुर्शिद कामिल से हुजूर की बारगाह मिलती है और हुजूर की बारगाह से अल्लाह की बारगाह मिलती है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और तीसरी जो किस्म है वो है, यानी कमाल सूरी की हमने जी 3 चीज़ें सामने रखी। जाती, फेली और ज़ाती, कौली। फ़ेली और कौली। जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये तो हाल था ना, जी हाल था। अफ़ाल थे, जी। हाल था, तकरीर थी, और एक है अक़वाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ताला फरमा रहा है, इन्नहु लक़ौलु रसूलिन करीम, ये कौल तो रसूल करीम का कौल है। और फरमाया, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वह्युन युहा। सुभान अल्लाह। महबूब अलैहिस्सलाम कलाम नहीं फरमाते मगर वो फरमाते हैं जो अल्लाह चाहता है। अल्लाह अकबर। जो आप पर वही की जाती है वही कलाम फरमाते हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि की वसल्लम। फसाहत के कमालात हों, मुख्तसर अल्फाज में, जी जो समझिए कि कोज़े के अंदर समंदर बंद करना किसे कहते हैं, ये आपके अल्फाज की जामियत बताती है। मुख्तसर कलाम करना हो जी या फसाहत व बलागत का मामला हो, जी या हम दूसरी जानिब को देखें कि वो सिफ़ात जिनका ताल्लुक़ कौल से होता है, ऐलान नबूवत से पहले जी आपके 2 औसाफ बड़े मशहूर हैं कि ये सादिक भी हैं, ये अमीन भी हैं। जी हकीकत में इन दोनों का ताल्लुक़ कौल से है। जी सच बात कहते हैं। जी अमानत का ताल्लुक़ वादे से है। वादे से, बेशक। वादा एक ज़बान से किया जाता है, जी तो आप वादे की भी सच्चे हैं, सादिकुल वाद, सादिकुल कौल हैं। जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुभान अल्लाह। अक़वाल में भी सच्चाई है। बेशक। और सच्चाई ही नहीं है, सच्चाई तो एक खूबी है ना, जी इन अक़वाल के अंदर पुख्तगी है, इन अक़वाल के अंदर नूर है, इन अक़वाल के अंदर हिदायत है, इन अक़वाल के अंदर वो सरचश्मे हैं हिकमत के कि जो पढ़ता है। आला हज़रत रहमा क्या इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह अकबर। आप फरमाते हैं, एतिलाए जबिल्लत पे आली दरूद, एतिदाले तवीयत पे लाखों सलाम, वाह। बेबनावट अदा पर हज़ारों दरूद, बेतकल्लुफ़ मलाहत पे लाखों सलाम, भीनी भीनी महक पर महक ले दरूद, प्यारी प्यारी नफासत पे लाखों सलाम, मीठी मीठी इबारत पे शीरी दरूद, अच्छी अच्छी इशारत पे लाखों सलाम। अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यूं ही ज़िक्र खैर करते रहने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। शरबत न दें न दें तो करे बात लुत्फ से, ये शहद हो तो फिर किसे परवाह शकर की है। सुभान अल्लाह। और एक और जगह पर सैयदी आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत फरमाते हैं, मीठी बातें तेरी दीने अजम ईमान अरब, नमकीन हुस्न तेरा जाने अजम,
شان عرب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہ پاک ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شانوں کو، عظمتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں مزید اللہ پاک اضافہ فرمائے، آمین آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ حامد